अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैर व आफियत से होंगे। मैं मोहम्मद ख़ान एक मरतबा फिर से आप तमाम लोगों का इस्तकबाल करता हूँ अल बुखारी यूट्यूब चैनल पर। मुहतरम नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि मुसन्निफ़ इमाम दहबी रहमतुल्लाहि अलैह ने अपनी किताब के अंदर हज़रत ज़ुबैर बिन अव्वाम रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के बाद किसकी हयात मुबारका को लिखा है। वह कौन से सहाबी रसूल या फिर वह कौन से जलीलुल क़द्र इंसान हैं जिनकी हयात मुबारका को इमाम दहबी रहमतुल्लाहि अलैह ने अपनी किताब सियर अअलामिन नुबला के अंदर हज़रत ज़ुबैर बिन अव्वाम रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के बाद जगह दी। तो आइए हम जानते हैं कि वह कौन है। मुहतरम नाज़रीन, इमाम दहबी रहमतुल्लाहि अलैह ने ज़ुबैर बिन अव्वाम रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के बाद अपनी किताब के अंदर जिस जलीलुल क़द्र सहाबी रसूल की हयात मुबारका को बयान किया है उनका नाम है अब्दुर्रहमान इब्न औफ़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु। अब्दुर्रहमान इब्न औफ़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का मुकम्मल नाम कुछ यूँ है: अब्दुर्रहमान बिन औफ़ बिन अब्द औफ़ बिन अब्द अल हारिस अल क़ुरशी अल ज़ुहरी। आपकी कुन्नियत अबू मोहम्मद है। आपके वालिद गिरामी का नाम औफ़ बिन अब्द औफ़ बिन अब्द बिन हारिस अल क़ुरशी अल ज़ुहरी है। आपकी वालिदा माजिदा का नाम अश्शिफ़ा बिनते औफ़ बिन अब्द अल हारिस अल क़ुरशी अल ज़ुहरी है। आपकी विलादत आमुल फ़ील के बाद हुई और आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उम्र में 10 साल छोटे थे। पैदाइश के वक्त आपको अब्द अम्र के नाम से मौसूम किया गया। आपका नाम अब्द अम्र रखा गया, लेकिन बाद में अब्दुल काबा बुलाया जाने लगा। लेकिन बाद में आपको अब्दुल काबा कहा जाने लगा। जब आप इस्लाम कबूल किए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपका नाम बदल कर अब्दुर्रहमान रख दिया। यही है आपकी वजह तस्मिया। आपकी शक्ल व शबाहत के मुतअल्लिक़ मुअर्रिख़ीन लिखते हैं कि आप सफ़ेद रंग के, बड़ी आँखों वाले और ख़ूबसूरत पलकों वाले इंसान थे। आपके दोनों कंधे बड़े भारी और बड़े मज़बूत थे। इसी तरीक़े से आपके पाँव भी बहुत मज़बूत थे और आपके आगे के दोनों दांत काफ़ी बड़े थे, इस कदर कि आप जब कभी हंसते या मुस्कुराते तो कभी कभार आपके दोनों दांत होठों से बाहर निकल आते थे और ज़ाहिर हो जाते थे। हज़रत अब्दुर्रहमान इब्न औफ़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु साबिक़ून अव्वलून में से हैं। आप उन 8 खुशनसीब लोगों में से हैं जिन्होंने सबसे पहले इस्लाम कबूल किया। जी हाँ, और आपका मकाम व मर्तबा उनमें कुछ 5वें या 6ठे नंबर पर आता है। आपको मक्का के अंदर इस्लाम कबूल करने के जुर्म में काफ़ी अदियतें दी गई, काफ़ी मसाइब व आलाम में मुब्तला किया गया। इसीलिए जब हबशा की तरफ हिजरत की इजाज़त दी गई तो पहले ही काफ़िले में आप शामिल थे और हबशा की तरफ हिजरत कर गए। उसके बाद आप मदीना की तरफ भी हिजरत किए और मदीना में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपको साद बिन अर्रबीअ का भाई बना दिया था और आप दोनों के दरमियान भाईचारगी कायम कर दी थी। हज़रत अब्दुर्रहमान इब्न औफ़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु काफ़ी शुजा और बहादुर इंसान थे। बेबाकी और दिलेरी के अंदर आप अपनी ख़ुद एक मिसाल कायम किए हुए थे और आपकी बहादुरी का मंज़र तो उस वक्त देखने को मिला जब ग़ज़वा-ए उहुद में मुसलमानों की एक हल्की सी लग़ज़िश की वजह से पूरा मैदानी जंग का नक्शा ही बदल गया। जहाँ मुसलमानों को फ़तह नसीब होने वाली थी वहाँ शिकस्त साफ दिख रही थी। ऐसे नाजुक मौके पर भी आपने हिम्मत नहीं हारा, सुबात कदमी के साथ कुफ़ार मक्का का मुँह तोड़ जवाब दिया और उस जंग के अंदर आपको तकरीबन 20 से ज़ायद घाव लगे थे। आपके आगे के दोनों दांत टूट गए और आपको अक्सर घाव आपके पाँव पर लगे, जिसकी वजह से आप हल्का लंगड़ा कर चलते थे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी हयात मुक़द्दसा के अंदर जितनी भी ग़ज़वात की, जितनी भी जंगें लड़ी, उन सभी में आप शामिल रहे और अपनी बहादुरी और जवानमर्दी की मिसाल देते रहे। ये तो रही आपकी शुजाअत व बहादुरी, लेकिन क़ियादत व सियादत का भी मलका अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ऐसा अता फ़रमाया था कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़ुद अपनी हयात मुबारका के अंदर आपको कई सरियों का अमीर और कायद आज़म बनाकर भेजा। हज़रत अब्दुर्रहमान इब्न औफ़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु दीगर सहाबाए कराम की तरह तालीम व तअल्लुम से काफ़ी दिलचस्पी रखते थे। इल्म दीन से आपको काफ़ी लगाव था। आपको जब कभी जहाँ कहीं एक हल्का सा अगर मौका भी मिलता कि आप तालीम को हासिल करें, इल्म दीन को हासिल करें, तो आपके अंदर इस कदर हिर्स थी कि उस मौके को हाथ से जाने नहीं देते।
اور اس سے بھرپور استفادہ کرتے ہیں۔ آپ کئی حدیثوں کے راوی ہیں، کئی احادیث نبویہ آپ سے مروی ہیں، جن میں سے صحیح بخاری کے اندر 5 روایتیں، صحیح مسلم میں 2 روایتیں اور 2 روایتیں متفق علیہ ہیں، مسند بقی ابن مخلد میں 65 روایتیں، اور اسی طرح مسند احمد ابن حنبل کے اندر تقریباً 31 روایتیں آپ کی موجود ہیں۔ اور جلیل القدر صحابہ کرام، بڑے بڑے راویان حدیث نے آپ سے روایتیں بیان کی ہیں، جن میں سے سر فہرست عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ، عبداللہ ابن عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ، مالک ابن انس رضی اللہ تعالی عنہ، جبیر بن مطعم رضی اللہ تعالی عنہ، مسور ابن مخرمہ رضی اللہ تعالی عنہ، جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ سر فہرست آتے ہیں۔ حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالی عنہ کی شخصیت کافی فضیلت و مناقب کی حامل شخصیت ہے۔ آپ کے متعلق احادیث نبویہ کے اندر کافی ساری فضائل و مناقب وارد ہوئی ہیں، جن میں سے سب سے بڑی فضیلت اور سب سے اہم فضیلت جو آپ کی بیان کی گئی ہے وہ یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دنیا کے اندر ہی دنیا والوں کو بتلا دیا تھا کہ عبد الرحمن ابن عوف جنتی ہیں۔ جی ہاں، آپ کے جنتی ہونے کی خوشخبری اور بشارت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی دنیا کے اندر سنا دی تھی، اور آپ کا شمار عشرہ مبشرہ میں ہونے لگا۔ اس کے علاوہ مسلم میں مذکور ملتا ہے آپ کی ایک اور سب سے بڑی فضیلت کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات مبارکہ کے اندر ہی حضرت عبد الرحمن ابن عوف کو امامت کی سعادت حاصل ہوئی تھی۔ اور اس کے علاوہ حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالی عنہ کے علاوہ اگر یہ سعادت، یہ فضیلت کسی کو حاصل ہوئی ہے تو وہ ہیں خلیفہ اول حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ، اور ان دونوں کے علاوہ یہ فضیلت کسی اور کو میسر نہیں ہوئی۔ حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالی عنہ کی شخصیت ایک حسن سیرت کی مالک تھی، اخلاق حسنہ کا پیکر مجسم تھی، اوصاف حمیدہ کا ایک روشن مینار تھی آپ کی شخصیت۔ جی ہاں، زہد و ورع، صوم و صلاۃ، تقوی پرہیزگاری، عبادت و ریاضت، شجاعت و صداقت، یہ تمام اوصاف حمیدہ آپ کے اندر موجود تھی، اور سخاوت و فیاضی آپ کے اندر اس قدر موجود تھی۔ سخاوت و فیاضی کا تو یہ عالم تھا کہ ایک مرتبہ عہد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں آپ نے اپنا آدھا مال صدقہ کر دیا، اس کے بعد 40,000 دینار مزید دیے، جن کی قیمت اگر آج ہم اس دور میں لگائیں تو تقریباً 1 کروڑ روپے ہوتی ہیں۔ جی ہاں میرے بھائیوں، 1 کروڑ روپے آپ نے صدقہ کر دی، اس کے بعد 500 گھوڑے مزید صدقہ کیے، اور اس کے بعد 500 سواریاں آپ نے صدقہ کی۔ یہ تھی آپ کی سخاوت و فیاضی، اور اسی لیے اللہ رب العالمین نے آپ کو مالدار بھی بنایا تھا۔ امام ذہبی رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ عبد الرحمن ابن عوف یہ ایک مالدار انسان تو تھے، مگر ساتھ ہی ساتھ اللہ رب العالمین کے شکر گزار بندے تھے۔ هو الغنی الشاکر، ان الفاظ کا استعمال امام ذہبی رحمۃ اللہ علیہ عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالی عنہ کی تعریف اور مدح میں کرتے ہیں۔ حضرت عبد الرحمن ابن عوف کی وفات سن 32 ہجری میں مدینہ منورہ میں ہی ہوئی۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ آپ کی نماز جنازہ حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالی عنہ نے پڑھائی، اور جنت البقیع کے اندر آپ کو دفنایا گیا، اور آپ نے تقریباً 75 برس کی عمر اس دار فانی کے اندر گزاری۔ اللہ آپ کو جنت الفردوس کے اندر اعلیٰ مقام عطا فرمائے، آمین۔ محترم ناظرین، آج کی اس ویڈیو میں ہم نے جانا کہ عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالی عنہ کی حیات مبارکہ کس طرح تھی، آپ نے کیا کارنامے انجام دیے کہ اللہ رب العالمین نے آپ کو اتنی بڑی فضیلت عطا فرما دی تھی۔ آج ہمیں بھی ضرورت ہے کہ ہم ان صحابہ کرام کو اپنی زندگی میں لائیں۔ انہوں نے جو کام کیا، جس طرح انہوں نے زندگی گزاری، ان کی زندگی گزارنے کا جو پیٹرن تھا، ان تمام چیزوں کو ہم فالو کریں، انہیں اپنائیں، تب جا کے ان کی طرح ہم اپنی زندگی کو سنوار سکتے ہیں۔ اس ویڈیو میں آپ تمام لوگوں سے سوال یہ ہے کہ حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالی عنہ کو تقریباً 20 زخم کس جنگ میں لگے تھے، جس کا تذکرہ آج کی اس ویڈیو میں ہوا ہے۔ اگر آپ نے اس کا جواب صحیح دیا تو انشاءاللہ ہم آپ کی حوصلہ افزائی کے لیے آپ کے جواب کو اگلی ویڈیو میں ڈسپلے پر شو کریں گے۔ اور جیسا کہ پچھلے ویڈیو میں جو سوال کیا گیا تھا، حضرت زبیر بن عوام رضی اللہ تعالی عنہ کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کس جنگ کے اندر میمنہ کا امیر بنایا تھا، تو اس کا جن لوگوں نے صحیح جواب دیا ہے وہ یہ ہیں۔
اب اس ویڈیو میں یہیں تک، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں ایک نئی صورت کے ساتھ اور ایک عظیم الشان اور جلیل القدر سیرت کے ساتھ۔ جب تک آپ لوگ اپنا خیال رکھیں، سرکشت رہیں۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اے اللہ تو ہم تمام مسلمانوں کو صحابہ کرام کے نقش قدم پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما، آمین ثم آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔